السلام علیکم دوستو، آج ماشاءاللہ ٹائسن اپنے نئے گھر میں جا رہے ہیں، بہت اس کو میں مس کروں گا. اوئے ہلو ٹائسن، میں نے اس کا نام ٹائسن رکھا کیونکہ جو اس کی پرسنالٹی مجھے لگتی ہے نا، وہ مائک ٹائسن کی طرح لگتی ہے. بائے. I will miss you lot. چھوٹا سا تھا ایک دن کا، آج ماشاء اللہ دیکھ لیا. پٹ گئی ہے.